یہ جو چار دیواری ہے اس کے اندر شہداء خندق جو صحابہ یہاں مارٹر شہید ہوئے اس کے اندر آپ کریں اس وال کے اندر اور ہے ٹینٹ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس مسجد حضرت سلمان سر پر آپ کے سامنے موجود ہے یہ جو بگ مسجد ہے یہاں ٹو مساجد ہوا کرتے تھے انہوں نے فنش کر کے بگ مسجد بنا دی گئی ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ دس از مسجد حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ذات کے لیفٹ سائڈ پر آپ ذات کے سامنے موجود ہیں رائٹ ہینڈ سائڈ پر دیکھیں گے ہیئر ٹینٹ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دس از اعلان ہے ہیئر ٹینٹ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیفٹ ہینڈ سائڈ ٹو مساجد آپ ذات کے سامنے ہیں رائٹ ہینڈ سائڈ تھری مساجد آپ ذات کے سامنے ہیں ٹوٹل فائیو سمول مساجد ہیں اور ون بگ مسجد آپ ذات کے سامنے موجود ہے توجہ رہیے یہ ہم ٹرینچ کے اوپر آگے یہ ٹرینچ ہے روڈ بن چکا ہے شارے آدھے شارے آدھے بھی خندق سمجھ آئی یہ ٹرینچ ہے آپ ذات کے سامنے یہ خندق ہے ہم خندق کے اوپر آ چکے ہیں آپ ذات کے لیفٹ ہینڈ سائڈ پر جو ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ کفار آرمی اور رائٹ ہینڈ سائڈ مسلم آرمی رائٹ ہینڈ سائڈ پر جو ماؤنٹین جو پہاڑ نظر آ رہا ہے اس کا نام ہے